अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक किन लोगों को नसीब होती है, यानी कि वो कौन कौन लोग हैं कि जिनको दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक अल्लाह की तरफ से नसीब होती है। यही मैं इस वीडियो के अंदर आप हजरात की खिदमत में पेश करूंगा कि वो कौन कौन लोग हैं, उनकी क्या क्या खुसूसियात हैं। याद रखें, हजरत अल्लामा अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह, जो अपने वक्त के बहुत बड़े अल्लाह वाले हैं, बेशुमार उन्होंने किताबें लिखी हैं, बहुत बड़े पाए के बुजुर्ग हैं। उन्होंने एक बात लिखी, फरमाया कि दरूद शरीफ जो है ना, दरअसल इश्क़ मुस्तफ़ा की अलामत है। क्या है? इश्क़ मुस्तफ़ा की अलामत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क़ की मोहब्बत की पहचान है। और फरमाया इश्क़ नसीब होता है सिर्फ उन्हीं लोगों को जिन्हें रब चाहता है, क्योंकि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब पैगंबर हैं, नबी आखिरुज़्ज़मा हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको नबूवत का ताज पहनाया है, खत्मुर रसूल का मकाम आपको मरहमत फरमाया है, और पूरी कायनात का, पूरी दुनिया का रहबर, पूरी दुनिया का मुर्शिद और पूरी दुनिया का पैगंबर, पूरी दुनिया का रसूल बनाकर भेजा है। तो वो कौन कौन लोग हैं, आइए देखते हैं। फरमाते हैं 5 तरह के लोग मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा कि 5 तरह के ऐसे लोग हैं कि जिनको दरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक नसीब होती है। तवज्जो के साथ सुनते रहें। पहला शख्स वो हजरात हैं जिनके दिलों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत होती है। अब थोड़ा समझने की जरूरत है। वो कौन लोग हैं जिनके दिलों में रसूलुल्लाह की मोहब्बत होती है, यानी इश्क़ मुस्तफ़ा होता है। रसूलुल्लाह से मोहब्बत कैसे पहचाने कि हमें रसूल से मोहब्बत है, हम उम्मती हैं, हम आशिक़ रसूल हैं, कैसे पहचाने? देखिए, एक चीज़ है जो हमें खुद अपने गिरेबान में, अपने आमाल में और इसी तरह से अपनी इबादात में देखनी है, अपनी नीयतों के अंदर गौर करनी है। वो चीज़ है कि हम जब दुनिया के अंदर कोई भी काम करते हैं, क्या वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े के मुताबिक है? हम इबादत करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, ज़कात देते हैं, हज अदा करते हैं, सदका करते हैं, गरीबों की मदद करते हैं, पड़ोसियों का ख्याल रखते हैं, बड़ों का एहतराम करते हैं, छोटों पर शफ़क़त करते हैं, किसी को खाना खिलाते हैं। ये जितनी भी चीज़ें हैं, हमें गौर ये करना है, क्या इन तमाम काम को करते वक्त मेरी नीयत खालिस अल्लाह की रज़ा होती है? ये गौर करना, या कोई और मकसद होता है? क्या मेरे ये सारे काम, चाहे दुनिया के हों या इबादत के हों या आखिरत के हों, ठीक है, क्या ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक होते हैं? अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक मैं अमल कर रहा हूं, तो फिर इसका मतलब है कि मैं नबी की मोहब्बत में गिरफ्तार हूं, नबी से इश्क करता हूं, नबी की तालीमात से इश्क करता हूं। असल नबी से इश्क ये है कि नबी के किरदार से इश्क हो, नबी के अखलाक को हम अपनाने वाले हों, नबी की अदाओं को अपनाने वाले हों, नबी की जो तालीमात है उस पर अमल करने वाले हों। यही इश्क़ मुस्तफ़ा है, यही इश्क़ रसूल है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क जिसको होगा वो दरूद शरीफ का एहतमाम करेगा। पहली चीज ये है। और दूसरे हजरात वो हैं जो गुनाहों से तौबा करते हैं, जो गुनाहों पर नादिम होते हैं, शर्मिंदा होते हैं, गुनाहों से तौबा करते हैं और अपनी जिंदगी में एक पाकीज़गी चाहते हैं, यानी पाकीज़गी वाली जिंदगी गुजारना चाहते हैं। तो वो नादिम और शर्मिंदा होकर गुनाहों से तौबा जब कर लेते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फिर उनके दिलों में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा कर देता है और वो दरूद शरीफ ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने वाले होते हैं। तो दूसरी तरह के लोग ये होते हैं। और तीसरी तरह के जो लोग होते हैं वो होते हैं जिनकी दुआओं के कबूल होने की तमन्ना होती है, यानी जो लोग
دعاؤں کے قبول کرانے کی تمنا رکھتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوں، ہماری مرادیں اللہ کی طرف سے پوری ہوں، ہماری جھولی بھر جائیں، جو یہ چاہتے ہیں وہ درود شریف کا اہتمام کرتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ درود شریف کی برکت سے ساری عبادات قبول ہوتی ہیں۔ عبادات کتنی ہیں؟ اللہ رب العزت نے کسی نہ کسی درجے میں ہر عبادت کے اندر درود شریف کو رکھا ہے، آپ غور کر لینا۔ نماز جیسی اہم عبادت جو فرض ہے، اس کے اندر درود شریف موجود ہے۔ جب ایک خطیب، ایک مقرر، ایک مولوی صاحب، ایک مفتی صاحب جب بیان کرتے ہیں، خطبہ دیتے ہیں، کسی کو سمجھاتے ہیں، تو پہلے خطبہ پڑھتے ہیں۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یہدہ اللہ فلا مضل لہ ومن یضللہ فلا ہادی لہ ونشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ تو یہ خطبہ ہے جس میں اللہ کی حمد ہو رہی ہے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھیجا جا رہا ہے۔ اسی طرح درود شریف پڑھی جاتی ہے۔ تو آپ کوئی بھی عبادت دیکھ لیں، کسی نہ کسی درجے میں اس میں درود شریف پایا جاتا ہے۔ دعا جب اسٹارٹ کرتے ہیں تو پھر شروع میں درود شریف پڑھتے ہیں اور آخر میں بھی درود شریف پڑھتے نہیں۔ تو اس کا راز یہ ہے کہ جب کسی بھی عمل کے شروع میں اور آخر میں جب درود شریف لگ جاتی ہے تو بیچ کے جتنے بھی اعمال ہوتے ہیں، جتنی بھی دعائیں ہوتی ہیں، وہ سارے کے سارے درود شریف کی بدولت قبول ہو جاتی ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ جس عمل کے شروع میں یا جس عمل کے لاسٹ میں، اول و آخر میں درود شریف نہ پڑھی جائے نا، تو وہ عمل عرش سے پہلے ہی اٹک جاتا ہے۔ عرش سے پہلے ہی اٹک، یعنی وہ جو ہے معلق ہو جاتا ہے، لٹک جاتا ہے، وہ پہنچتا نہیں ہے رب کی بارگاہ میں۔ جب درود شریف اس میں شامل ہوتا ہے، درود شریف لگا لیا جاتا ہے، تو درود شریف کی بدولت وہ رب کی بارگاہ میں پہنچتا ہے اور اللہ رب العزت پھر اس پر قبولیت کی مہر لگاتا ہے۔ تو یہ حضرات ہوتے ہیں کہ جن کو اپنے دعائیں قبول کرانی ہوتی ہے، جھولی بھرنی ہوتی ہے، ان کو درود شریف پڑھنے کی توفیق نصیب ہوتی ہے۔ اسی طرح سے جو چوتھی طرح کے لوگ ہیں، یعنی چوتھی قسم کے جو لوگ ہیں، وہ ہیں جو دنیا کی نہیں بلکہ آخرت کی کامیابی کو اہم سمجھتے ہیں۔ انہیں کوئی مطلب نہیں ہے کہ دنیا میں کیا ہوگا۔ دنیا میں تو اللہ تبارک و تعالی نے 30 سال، 20 سال، 50 سال، 60، 70، 80 سال یا 100 سال ایک مدت متعین کر دی کہ اتنا وقت دنیا میں گزارنا ہے فلاں بندے کو۔ میری زندگی کتنی ہے اللہ کو پتا ہے، آپ کی کتنی ہے اللہ کو پتا ہے، فلاں کی کتنی ہے اللہ کو پتا ہے۔ بہرحال دیکھا یہ جاتا ہے کہ 60، 70 سال، 80 سال کتنی ہوگی، اتنی زندگی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ زندگی گزارنی ہی ہے۔ اب دنیا میں چاہے آپ چٹنی روٹی کھا کر گزار لو، یا پھر عیش و آرام کر کے گزار لو، یا پھر بہترین کمائی کر کے گزار لو، یا کسی پر ظلم و زیادتی کر کے گزار لو، یا گھر بیٹھ کے گزار لو، ٹھیک ہے، جیسے چاہو گزار لو۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی نے مقصد بتا دیا کہ میں نے دنیا میں کیوں بھیجا ہے۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسانوں اور جناتوں کو اپنی عبادت کے لیے بھیجا ہے دنیا کے اندر۔ پتہ یہ چلا کہ دنیا کے اندر ہم جو آئے ہیں اور ہمیں جو ایک ٹائم دیا گیا ہے 50، 60، 70، 80 سال کا یا پھر 40 سال کا، جو بھی ہے ہمارے حصے میں، یہ آخرت کی زندگی بنانے کے لیے دیا گیا ہے کہ ہم دنیا میں رہ کر اللہ کے حکموں کو پورا کریں اور رسول اللہ کی تعلیمات پر عمل کریں، اور ہم جب یہ کریں گے تو پھر ہماری دنیا خوبصورت گزر جائے گی اور خوبصورتی کے ساتھ ہماری آخرت بھی بنتی چلی جائے گی۔ یہ اصل مقصد ہے۔ تو بہرحال یہ ہے کہ پرواہ نہ ہو کہ ہماری دنیا کیسے گزر رہی ہے، پرواہ اصل یہ ہے کہ دنیا میں رہ کر ہماری آخرت بن جائے، آخرت کی فکر ہو۔ جب ہماری آنکھیں بند ہو جائیں اس کے بعد کیا ہوگا، اس چیز کی فکر ہو، قبر کی فکر ہو، حشر کی فکر ہو، آخرت کے سوالوں کی فکر ہو۔ جس کی فکر آخرت ہوتی ہے نا، اس کو اللہ رب العزت درود شریف پڑھنے کی توفیق سے نوازتا ہے۔ اور پانچویں قسم کے لوگ وہ ہوتے ہیں جن کے دلوں میں نرمی ہوتی ہے، انکساری ہوتی ہے اور عاجزی ہوتی ہے۔ نرمی، انکساری، عاجزی، تواضع جن کے دلوں میں ہوتا ہے وہ زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے والے ہوتے ہیں۔ تو یہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو اللہ رب العزت درود شریف پڑھنے کی توفیق سے نوازتا ہے۔ خدا کرے کہ ہمارا بھی ان میں شمار ہو، ہمارے اندر بھی وہ صفات پائی جائیں
کہ جن کو زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی توفیق نصیب ہوتی ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔